बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। बड़ी खबरों में खबर यह है कि हमारे एक साबिक वज़ीर आला जी अदालत में पेश हुए हैं कि मुझे गिरफ्तार ना किया जाए, और ये वो हैं जो रगेदे में जा रहे हैं किसके? मलिक रियाज साहब के वाले केस में। वो मलिक रियाज साहब जिनको बाकायदा तौर पर फोर्स किया जा रहा है, प्रेशराइज किया जा रहा है और भारी माली नुकसान की धमकी दी जा रही है कि आपने इमरान खान साहब के खिलाफ गवाही देनी है। वज़ीर आला आज अदालत में पहुंचे जी कि मेरी जमानत की जाए, मुझे गिरफ्तार किया जा सकता है, उसकी कुछ डिटेल्स बतानी है। आज तो कमाल कर दिया जी मुल्क भर के वकला ने, कमाल ही कर दिया। चाहे इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार हो, चाहे लाहौर हाई कोर्ट बार हो, पंजाब की दीगर बार, आज जिस तरीके से वो चल रहे हैं, अगर यही स्पिरिट रहा तो चाहे 26वीं आईनी तरमीम हो या ये गैर आईनी तस्वुर की जाने वाली इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो ट्रांसफर है 3 जजेस की, वहाँ उधर जो काले भूड है ना, वो भी बिल्कुल काटने के लिए तैयार है। इस खबर को भी आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले जरा इस्लामाबाद हाई कोर्ट का माहौल आपको बताऊं, बहुत तल्ख है जी आज, वकला की तरफ से भी और अदालतों की तरफ से भी। सबसे पहले वो वकला जो है वो तारीफ के मुस्तहिक हैं, जिन्होंने ना सिर्फ इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार, इस्लामाबाद बार, डिस्ट्रिक्ट बार और लाहौर हाई कोर्ट बार में ज़बरदस्त किस्म का एहतजाज रिकॉर्ड कराया। और तमाम वकला जो हैं, जित तमाम वकला हर अदालत से उन्होंने मुकम्मल तौर पर बाइकआउट रखा है। और हाँ जी, इधर वकला का एहतजाज है तो उधर जजेस भी काफ़ी ज़्यादा सीख पा नजर आए हैं। सबसे पहले ज़रा मैं इज़हार यकजहती इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार मैंने आपको बता दिया, डिस्ट्रिक्ट बार भी मैंने बता दिया, इस्लामाबाद बार भी बता दिया, जहाँ इस वक्त सुन बता सन्नाटा वकील हैं लेकिन अदालत के बाहर अंदर नहीं है। स्वाय चंद एक जो सरकारी वकील है जिनसे मुतल्लिक ये कहा जाता है कि एक ही चैम्बर से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, जिन्होंने आज नए आने वाले जजेस को कहीं ना कहीं बिजी करना था। 2 जज तो खैर पहुंचे नहीं थे, लेकिन जस्टिस डोगर साहब पहुंचे थे, वो भी सीनियर प्यूनी जज वाले बेंच के अंदर बैठे हुए थे। तो जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ट्रांसफर में वकला का हड़ताल है जी। वकला अर्जेंट केसेस के लिए अदालतों में पेश नहीं होंगे। अर्जेंट केसेस के अलावा अदालतों में पेश नहीं होंगे। ये लाहौर हाई कोर्ट बार ने भी ज़ाहिर यकजहती किया है, और इस वक्त जो हम भी मनाजिर देख रहे हैं, लाहौर हाई कोर्ट में भी वकला पेश नहीं हुए हैं। जजेस के ट्रांसफर के नोटिफिकेशन वापस लिए जाएं, ये बार मुतालबा करेंगे। जो 3 जज हैं जिनको आपने कराची से लेके आए हैं, जिनको आप कोयटा से लेके आए हैं, जिनको आप लाहौर से लेके आए हैं, ये तीनों के तीनों जजेस की जो नोटिफिकेशन है इनको वापस किया जाए। और लाहौर हाई कोर्ट बार ने भी जजेस के ट्रांसफर को मुस्तरद किया है, और लाहौर बार, इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के मौक़िफ़ की मुकम्मल तौर पर तायद करती है। तो वकला इस टाइम लगे हुए हैं, और अभी इस वक्त इजलास भी शुरू हो चुका है डिस्ट्रिक्ट बार में, और कहा जा रहा है कि वहाँ रियासत अली आज़ाद साहब हैं, उन्होंने कहा हम अगली अपनी स्ट्रेटेजी देंगे, ये सिर्फ एक एहतजाज के लिए नहीं है, कतई ये सिर्फ एक एहतजाज के लिए नहीं है, हमने इससे बहुत आगे तक जाना है। देखिए आज वकला अपना स्पिरिट पकड़ते हैं, लेकिन जिस वक्त तक मैं आपसे बात करूँ वकला आज वाकई काबिल तहसीन है। ठीक है जी। इधर मोहसिन अख्तर कियानी साहब, जाहिर बात है उनका गुस्सा बनता भी है, लेकिन वो बड़े ज़ब्त का भी मुजाहरा करते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें उन्होंने बड़ी रिकॉर्ड पे भी आज रख ली हैं, ताकि ये ना हो ना कि मीडिया को इजाज़त नहीं है, तो अदालत ने उसको अपने फैसले के अंदर जाहिर किया। मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने, वकला के एहतजाज के बाद वकील पेश नहीं हुआ ना जो उनकी अदालत में, जो दरख्वास्त गुआर था वो रोस्टम पे आके खड़ा हो गया। उसने कहा सर कि मेरे वकील साहब लाहौर से आए हुए हैं, लेकिन हड़ताल की वजह से वो पेश नहीं हुए, क्योंकि आज हड़ताल है, और हड़ताल इस वजह से कि 3 जजेस को दूसरे कोर्टों से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लाया गया। तो जिस पर मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने कमाल कर दिया, उन्होंने ऑर्डर में ही लिखवा दिया। उन्होंने कहा दीगर हाई कोर्ट के जजेस ट्रांसफर करने की वजह से, दीगर हाई कोर्ट के जजेस ट्रांसफर करने की वजह से कॉल की गई हड़ताल के बाद वकील पेश नहीं हुआ, इसलिए समात मुलतवी की जाती है। यानी रिकॉर्ड पे आ गया कि आज की समात इसलिए मुलतवी हुई है कि दीगर हाई कोर्ट से नाजायज तौर पर जजेस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट लाकर बिठाया गया है, इसलिए ये वकील पेश नहीं हुआ, तो मैं समात मुलतवी कहता हूँ। ये मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने किया, और ऑर्डर लिखवाने के बाद उन्होंने दरख्वास्त गुजार जो था उससे मुकालमा भी किया है कि आपने जो वजह बताई थी हमने भी वही लिखवा दी है। ठीक है, यहाँ ये है। उधर बताएं कितनी बदकिस्मती होगी कि 3 जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ट्रांसफर करके आने हैं, कितनी दूर से, कराची से, एक कोयटा से और एक लाहौर से। एबिलिटी और काबिलियत तो हमने पिछले कई दिनों से उनकी आपकी बता दी है, जिनका आते साथ इम्पैक्ट ही यही है कि ये कॉम्प्रोमाइज्ड जज हैं, जिनका इम्पैक्ट वकला फर्टेनिटी के अंदर और पूरी पाकिस्तानी अवाम के दरमियान ये है कि इनको एक खास मकसद के लिए लाया गया है, जिनका इम्पैक्ट ही यही है कि इनको खास टारगेट दिए गए हैं, इनका इम्पैक्ट ही है कि इनकी कहीं ना कहीं तस्वीर, कोई वीडियो या कोई चीज़ ऐसी हो सकती है जिसकी बिना पर से जिस किस्म के चाहे कोई मर्जी फैसले करवा लें, इनकी कोई ऑडियो हो सकती है, कोई वीडियो हो सकती है, जिनका इम्पैक्ट ही यही है। क्योंकि एक एक की जो एक्सपर्टीज है ना और उसकी सीनियरिटी है ना, वो सारी हम आपके सामने शेयर कर चुके हैं। चाहे इसके कि लाहौर हाई कोर्ट में 2 लाख केसेस पेंडिंग है, लाहौर हाई कोर्ट में 25 जजेस की गुंजाइश है, वहां ट्रांसफर करके जाना चाहिए, लेकिन लाहौर हाई कोर्ट से एक नगीने को इस्लामाबाद हाई कोर्ट बुलाया जा रहा है। इसी तरह मुख्तलिफ कोर्ट्स में, तो शायद रियासत अली आज़ाद साहब सही कहते हैं,
انہوں نے کہا اسلام آباد ہائی کورٹ کو تختہ مشق اس لیے بنایا گیا ہے کہ یہاں وہ 6 جج موجود ہیں جنہوں نے ایگزیکٹو کے خلاف شکایت کی تھی. ان 6 ججز کا راستہ روک رہا ہے جس کی بنا پر یہاں ججز کو لایا جا رہا ہے. اور یہی پوزیشن بنی نا جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب، جسٹس خادم حسین سومرو کی عدالت میں نا صرف آج سرکاری وکیل پیش ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، وہ بھی ایک ہی بینچ سے، اور پرائیویٹ وکیل کوئی بھی پیش نہیں ہوا. اور تینوں عدالتوں میں 2 یا 3 کیسز لگائے گئے تھے. یعنی مقصد تھا کہ آج ان کا کام میٹر ڈاؤن کر دے. اور ایک مخصوص چیمبر، اور یہ کوئی اور نہیں کرتا، یہ پاکستان کے جو وزیر قانون صاحب ہیں نا، یہ ان کی مرضی سے ہوتا ہے. انہوں نے کہا جی ایک ہی مخصوص چیمبر کا ایک کیس تینوں عدالتوں میں لگایا، ایک ایک کیس تینوں عدالتوں میں لگایا گیا تھا. تو یہ پوری پلیسمنٹ اس طریقے سے ہے، ہر چیز بڑی انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ہو رہی ہے، جس میں جسٹس عامر فاروق صاحب تو پارٹ اینڈ پارشل اس کے موجود ہیں ہی ہیں. اچھا مزید سنیں، جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کی نا عدالت میں نا ایک چیز جسٹیفائی کی گئی، اور جس میں جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے نا چیف جسٹس صاحب کو کہہ دیا کہ جناب خود جا کے سنیں اس فائل کو. آج جسٹس محسن اختر کیانی صاحب تھوڑے غصے میں ہیں جی. میں نے بولا کالے بھون یہاں بقول اطہر بن اللہ صاحب، آج وہ غصے میں ہیں. جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کی عدالت میں ایک کیس پہ متفرق درخواست دائر کی گئی، جس میں جسٹس محسن اختر کیانی نے ریمارکس دیے کہ درخواست پر اعتراضات ہوں تو آپ متفرق درخواست دائر نہیں کر سکتے، آپ کی درخواست میں اعتراضات ہیں. تو وکیل صاحب جو سرکاری وکیل تھے انہوں نے موقف بنایا کہ جناب چیف جسٹس کی ججمنٹ اس پر ہے کہ اعتراضات شدہ درخواستوں میں متفرق درخواست دائر کی جا سکتی ہے. یعنی کسی درخواست پہ اعتراض بھی ہونا تو تب بھی متفرق درخواست دائر کی جا سکتی ہے. تو جسٹس محسن اختر کیانی نے فائل سامنے سے اٹھا کر سائڈ پر زور سے رکھی، یعنی زور کی نا غصے میں پتہ چلا رکھی، اور غصے میں ریمارکس دیے کہ جائیں پھر چیف جسٹس صاحب کو ہی کہیں کہ وہی اس درخواست کو سن لیں. اب آؤں اس ذرا وزیر اعلیٰ صاحب کی خبر کے اوپر، پھر میں دیگر خبریں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. سندھ ہائی کورٹ میں آپ کو پتہ ہے بحریہ ٹاؤن کو سمن جاری ہو گئے ہیں جی. بحریہ ٹاؤن کے خلاف 708 ارب روپے کے زائد کا ریفرنس ہے نیب کی طرف سے، جس میں ملک ریاض صاحب، ان کے صاحبزادے کے علاوہ 33 افراد ہیں، جس میں سابق وزیر اعلیٰ سندھ سید قائم علی شاہ بھی شامل ہیں، شرجیل میمن صاحب بھی شامل ہیں. ظاہری بات ہے آصف علی زرداری اور یہ دونوں روٹس ہیں نا، شرجیل میمن، اور یہ آپ کو پتہ ہے انہوں نے یہ ساری زمینیں لے کے دی تھی جس پر سپریم کورٹ نے جرمانہ کیا تھا، جو کچھ بھی تھا. تو قائم علی شاہ صاحب جو ہیں وہ آج عدالت پہنچ گئے. ان کو اپنی گرفتاری کا خطرہ ہے قائم علی شاہ صاحب کو، اور ضمانت قبل از گرفتاری کے لیے وہ پہنچے. اور نیب نے قائم علی شاہ صاحب کو بحریہ ٹاؤن ریفرنس پہ ملزم نامزد کیا ہوا ہے. صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن نے بھی عدالت سے رجوع کر لیا کہ جناب میری بھی ضمانت قبل از گرفتاری کر لی جائے. تو مطلب یہ ضمانت قبل از گرفتاری بھی ہوں گے تو ملک ریاض صاحب، ان کے صاحبزادے اور 33 افراد جو ملک سے باہر ہیں وہ اشتہاری کنسیڈر ہوں گے. 2 سے 3 سمن ملک ریاض صاحب کو دیے جائیں گے. اس کے بعد ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہوں گے، وہ اس میں بھی پیش نہیں ہوں گے، بہت چھوٹی چھوٹی سی پیشی ہوں گے. اس کے بعد وہ اشتہاری جب کرا دے گا تو ملک میں ان کی جو جائیداد ہے اس کو قرق کیا جائے گا. جی ہاں یہ چیز ہے. ادھر پاکستان تحریک انصاف کے جو ترجمان ہیں شیخ وقاص اکرم صاحب، انہوں نے یہ مذاکراتی کمیٹی کے حوالے سے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے. انہوں نے کہا جب انہیں یہ پتا ہے، یعنی حکومتی مذاکراتی ٹیم کو، جب انہیں یہ پتا ہے کہ جوڈیشل کمیشن کی انکوائری کے نتیجے میں سزا انہی کو ہونی ہے تو وہ انکوائری کیوں کروائیں گے؟ یہ صرف مذاکرات کے نام پر عوام کو بے وقوف بنا رہے ہیں. جو خان صاحب سے ملاقات نہیں کروا سکتے وہ کیا ڈیلیور کریں گے؟ اتنے بے بس ہیں. انہوں نے کہا جب جلسہ رکوانا تھا تو صبح 7 بجے جیل کا دروازہ کھلوا کر ملاقات کروا دی گئی. نیت ہوتی تو یہ سب ہو جاتا، لیکن بد نیت ہے. بہتر میں بد نیت نہیں کر رہا، میں کہہ رہا ہوں ہدایت نہیں ہے ان کے پاس، ان کو ہدایت نہیں ملی ہے اور کچھ نہیں. تو کریں ان کو ہدایت نہیں ملی ہے. ادھر ایک زبردست ایک سکینڈل بھی سامنے آنا ہے، میں اس پہ روشنی ڈالوں اس سے پہلے ذرا ایک چیز بتانی ہے جو جنید اکبر صاحب بتا رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے پی کے صدر، جن کے اوپر 8 فروری کے یوم سیاہ منانے کا ایک بہت بڑا بوجھ ہے جن کے کندھوں پہ. جنید اکبر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ماضی میں عمران خان صاحب کو کے قریب رہنے والے لوگوں نے عمران خان صاحب کو اسمبلیاں توڑنے کا مشورہ دیا، چاہے وہ پنجاب اسمبلی ہو چاہے وہ کے پی کے اسمبلی ہو. انہوں نے کہا وہ قریب رہنے والے لوگ تھے جو مشورہ دیا، اور وہ مشورہ اس لیے دیا گیا تھا کہ وہ وزیر اعلیٰ بننا چاہتے تھے. یہ بولا جنید اکبر صاحب نے. اب مجھے نہیں پتا علیمین گنڈا پور صاحب کے متعلق کہہ رہے ہیں کس کے متعلق کہہ رہے ہیں. انہوں نے کہا قریب ترین لوگ تھے، یعنی وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ مشورہ عمدہ نہیں تھا، جو میں بھی ایک پرنسپل انسٹانس کے اوپر ہوں کہ پنجاب اور کے پی کے کی اسمبلیاں نہیں توڑنی چاہیے تھی، مقابلہ کرنا چاہیے تھا. کیونکہ جو آپ جمہوری اقدار کے مطابق ملک چلانے کی بات کرتے ہیں وہ تو چل ہی نہیں رہا. سپریم کورٹ کے فیصلے پہ بھی کسی نے نہیں مانا، تو کھڑا رہنا چاہیے تھا، مجھے ایسا لگتا ہے. تو جنید اکبر صاحب یہ کہتے ہیں. اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا، جنید اکبر صاحب نے کہا میں 3 مرتبہ ایم این اے بنا ہوں، اپنی حیثیت بھی بتا رہے ہیں کہ میں 3 مرتبہ ایم این اے رہ چکا ہوں، لیکن میں آپ کو آج بھی بتاؤں کہ خان صاحب کا ہاتھ مجھ پر اگر نہ ہونا تو میں کونسلر بھی نہیں بن سکتا. آج بھی اگر میں پارٹی میں چھوڑوں تو 50 بندے میرے ساتھ نہیں ہوں گے.
سر یہ ہوتا سچا کارکن اور یہ ہوتی ہے لائلٹی. دیکھیں عمران خان ہے تو میں ہوں، ادروائز کچھ بھی نہیں ہے. ادھر صبح آتا تارڑ صاحب پی ٹی وی کی بڑی شاہکاریاں بتا رہے تھے کہ میں نے کیسے آؤٹ سورس کیے، زبردست قسم کے پرائیویٹ اینکرز لے کے آیا، تنخواہیں شنخواہیں کیسے بڑھیں، کیا ہے کیا نہیں. ادھر بڑا مزیدار کام ہوا جی. پی ٹی وی تباہی کے دہانے پر ہے، کرپشن بڑے پیمانے پر ہے، غیر قانونی بھرتی اور اقربا پروری میں ملوث ڈائریکٹر کرنٹ افیئر سلیم چودھری کے خلاف اعلیٰ سطح انکوائری کا آغاز. انکوائری ہونے کے باوجود سیٹ پر موجود ہیں. کرپشن انکوائری میں لتھڑے سلیم چودھری کو عہدے سے ہٹایا جائے. پی ٹی وی پروڈیوسرز کا یہ مطالبہ سامنے آیا. طارق صاحب ذرا منجی کے نیچے ڈانگ پھیر لیں. جس کی آج مدح سرائی کر رہے تھے اس کے پروڈیوسرز یہ کہہ رہے ہیں کہ اقربا پروری اور کرپشن میں لتھڑے ہوئے افسران آپ نے پی ٹی وی میں رکھے ہیں. فیڈ بیک سے مطلب ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.